Assalamu alaikum warahmatullah. Azan de dein. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما المؤمنون إخوة فاصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون الحجرات آیت 11 اس آیت پر اور اس سے تعلق رکھنے والے مضمون پر گفتگو سے پہلے میں یہ
چند جماعتی جلسوں اور اجتماعات کا اعلان کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ سب ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور وہ اپنا ذکر سن کے خوش ہوں اور نیکی کی مزید تحریک دلوں میں پیدا ہو. جماعت احمدیہ غانا کا جلسہ سالانہ کل 21 اپریل سے شروع ہو رہا ہے اور 3 دن تک جاری رہے گا, اپریل کو اختتام پذیر ہوگا. جماعت احمدیہ غانا کا اللہ تعالیٰ کے فضل سے اپنے ملک پر بہت گہرا اثر ہے اور دنیا کے تمام ممالک میں اس لحاظ سے غانا کو ایک خاص مقام حاصل ہے. اگرچہ کثرت کے لحاظ سے اور بھی بہت سے ممالک ہیں جن میں بکثرت احمدیت ہے, مگر جماعت کی نیک نامی کا نمایاں طور پر شہرہ اور بہت سی اعلیٰ روایات سے متعلق تمام ملک کی حکومت کے علاوہ بھی ہر سطح پر یہ ذکر خیر ملنا کہ اس پہلو سے جماعت احمدیہ بہترین کام کر رہی ہے. اس حد تک یہ بات وہاں خدا تعالیٰ کے فضل سے رائج ہو چکی ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے کوئی وفد آئے یا غیر ممالک کے ڈگنیٹریز آئیں, ان کے پروگراموں میں بھی جماعت احمدیہ کے مرکز کو مرکز میں جا کر ان تک پیغام تہنیت دینا یہ گویا ایک لازمہ سا بن گیا ہے. حال ہی میں یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے غانا پر ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جس میں خصوصیت سے جماعت احمدیہ کی خدمات کا ذکر کیا گیا ہے. تو اس پہلو سے بہت بلند وقار ہے جماعت کا وہاں, اور اس وقار کو قائم رکھنا اور اس نام کے شہرت کے لحاظ سے واقعتاً جماعت احمدیہ کی تعداد میں بھی اضافہ کرنا اور نیک کاموں میں بھی اضافہ کرنا یہ اب ان کی اولین ذمہ داری ہے. بعض دفعہ نیک نامی کا دائرہ زیادہ وسیع ہو جایا کرتا ہے اور حقیقت میں جو تعداد بعض نیک کاموں میں مشغول ہوتی ہے وہ تعداد تھوڑی ہوتی ہے. چند لوگوں کے نیک کام کثرت کے اس طرف منسوب ہو جاتے ہیں, لیکن جماعت احمدیہ کو اس سے تسلی نہیں ہونی چاہیے. حقیقت یہ ہے کہ ہمیشہ میرے ذہن میں نیک نامی کا تصور یہی رہا ہے کہ اللہ جس پر تحسین کی نظر ڈالے. نیک نامی وہی ہے جو آسمان پر ہو. اس نیک نامی کے نتیجے میں اگر دنیا میں بھی نیک نامی نصیب ہو جائے تو یہ وہ نیک نامی ہے جو آسمان سے اترتی ہے, اور پھر جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اور حدیث پر یہ پیغام مبنی ہے کہ جب خدا تعالیٰ کسی کی قوم کے حق میں کوئی بات لکھ لیتا ہے یا کسی فرد کو پسند فرمانے لگتا ہے تو ملائے اعلیٰ سے فرشتوں کو یہ حکم دیا جاتا ہے کہ وہ زمین پر اتریں اور اس شخص کی یا اس قوم کی نیک نامیاں دنیا میں پھیلائیں. یہ وہ نیک نامی ہے جو حقیقت میں کوئی معنی رکھتی ہے, ورنہ محض روب کسی قوم کا پیدا ہو جائے یا اس کے متعلق اچھی باتیں مشہور ہو جائیں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. جماعت احمدیہ کے نزدیک وہی حقیقت ہے جو میں نے بیان کی ہے. اللہ کے ہاں نیک لکھے جائیں یہ سب سے بڑی کامیابی ہے, اور جب یہ ہو اور پھر زمین پر باتیں ہوں تو پھر کوئی حرج نہیں. بس جماعت احمدیہ گانا کو دو پہلوؤں سے اس نیک نامی سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اول تو اپنی تعداد کو بڑھائیں تاکہ ملک کا ہر حصہ جماعت احمدیہ کے فیض سے فیض یاب ہو, اور دوسرا یہ کہ زیادہ سے زیادہ احباب جماعت کو نیک کاموں میں ملوث کریں, اور نیک کاموں میں صرف چند نیک آدمیوں کی خوبیاں ہی ساری جماعت کے حق میں نہ بٹتی پھریں بلکہ ہر احمدی کو کچھ نہ کچھ نیکی کے کاموں میں حصہ لینے کی توفیق ملے. دوسرے بھی بعض اجتماعات ہیں, مثلا جلسہ سالانہ جو ہو رہے ہیں ان میں ایک جماعت احمدیہ سری لنکا کا جلسہ سالانہ ہے, 24 اپریل اتوار سے شروع ہوگا اور 25 کو ختم ہوگا. یہ جماعت چھوٹی سی ہے مگر اٹھنے والی جماعت ہے. گزشتہ چند سالوں سے خدا تعالیٰ کے فضل سے ان میں ایک بیداری کی لہر دوڑی ہوئی ہے اور وہ اب بڑھنا اور پھولنا اور پھیلنا سیکھ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جلد ان کو باقی دنیا کی جماعتوں کی سطح پر
تیز رفتاری سے آگے بڑھنے کا سلیقہ عطا فرمائے, حوصلہ بخشے, ان کی معاونت فرمائے اور ان کے بھی نیک اثر سارے ملک پر اسی طرح قائم ہوں جیسے گانا کے نیک اثر قائم ہیں. مجالس شورا میں سے دو مجالس ہیں, ایک جماعت احمدیہ یو ایس اے کی مجلس شورا ہے اور ایک جماعت احمدیہ ناروے کی. یہ دونوں مجالس شورا 3 دن تک جاری رہیں گی اور 24 کو اختتام پذیر ہوں گی. مجلس شورا سے متعلق میں گزشتہ خطبے میں تفصیل سے روشنی ڈال چکا ہوں, ان سب باتوں کو دہرانے کی ضرورت نہیں. یہ خطبے ان جماعتوں نے براہ راست سنے ہیں, بس اسی مضمون کو اپنی اس شورا پر بھی چسپاں کریں اور اسی کی ہدایت کے مطابق کام کریں. مرکزی بات اس خطبے کی یہ تھی کہ کوئی قوم حقیقت میں مشورہ دینے کی اہل نہیں ہوتی جب تک آپس میں محبت نہ پائی جائے, اور محبت کے بغیر مشورے کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ورنہ محبتوں کے بغیر کے مشورے تو دشمنی بن جایا کرتے ہیں, وہ تو ایک عذاب بن جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ گلف وار سے پہلے امریکہ کے امبیسیڈر کی طرف سے صدر صدام کو مشورہ دیا گیا تھا کہ کویت پر حملہ کرنا تمہاری مرضی ہے, تمہارا کام ہے, ہمیں اس سے کیا, اور اس طرح ایک شہ دے دی گئی. بہت ہی ان دنوں اس بات کے چرچے تھے, اخبارات میں بات اچھالی گئی اور کئی امریکنوں نے اس کے ثبوت مہیا کیے, یہ درست بات ہے. تو مشیر کے لیے نیک دل اور محبت کرنے والا ہونا ضروری ہے. اگر محبت سے عاری دل ہو تو حقیقت میں مشورہ دیا ہی نہیں جا سکتا, اور قرآن کریم نے مشوروں کو اور باہمی محبت کو اکٹھا باندھا ہے. بس اس پہلو سے میں آپ کو یاد دلاتا ہوں کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے رابطے بڑھائیں. خصوصاً امریکہ میں اس بات کی ضرورت ہے کیونکہ وہاں جو افریقن باشندے امریکہ میں آباد ہوئے ہیں مدتوں پہلے, مسلسل سفید قوموں کے ظلم کے نتیجے میں ان میں بدقسمتی سے احساس کمتری جگہ پا گیا ہے, اور احساس کمتری سے مہلک اور کوئی چیز نہیں ہے کسی قوم کے لیے. جماعت احمدیہ کو جو وہاں جد و جہد درپیش ہے اس میں ایک بڑی جد و جہد اس بات کی ہے کہ اپنے افریقن امریکن بھائیوں کو یقین دلائیں کہ آپ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے دلوں میں آپ کی ویسی عزت ہے جیسے ہر دوسرے مسلمان بھائی کی ہونی چاہیے. ایک عالمی جماعت ہے, اس میں کوئی قومی اور علاقائی تفریق پیش نظر نہیں, نہ روا رکھی جاتی ہے. یہ باتیں سمجھانے کی ضرورت پڑتی ہے اور مسلسل پڑتی چلی جاتی ہے, اور بعض ایسے بھی ہیں کہ جن کو میں براہ راست خطوں کے ذریعے بھی سمجھاتا رہتا ہوں لیکن پھر کچھ عرصے کے بعد وہی بات پھر دوبارہ نکلاتی ہے. لیکن ایسے چند ہیں, اللہ کے فضل سے امریکہ میں افریقن احمدیوں کی اکثریت ایسی ہے جو مخلص, مالی قربانی میں بھی پیش, غریب ہے مگر اخلاص میں غریب نہیں. لیکن وہ جو چند ایسے لوگ جن میں احساس کمتری پر مبنی بغاوت سر اٹھاتی ہے, وہ بعض جگہ دوسروں پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں اور ان کی وجہ سے ان کی شہرت اچھی نہیں رہتی, یعنی جماعت کی بحثیت مجموعی طور بحثیت جماعت کی شہرت اچھی نہیں رہتی, اس کا تبلیغ پر بہت برا اثر پڑتا ہے. بعض ایسے علاقے ہیں جہاں تبلیغ کے رکنے کی وجہ, جیسا کہ وہ کہتے ہیں بعض ان میں سے, ہرگز یہ نہیں کہ نعوذ باللہ پاکستانی ان لوگوں کو اپنے سے نیچا دیکھتے ہیں, اس کے نتیجے میں رد عمل پیدا ہوتا ہے, یہ بالکل جھوٹ ہے. پاکستانیوں کو, اکثریت کو میں جانتا ہوں, کوئی پاگل کہیں پیدا ہو جائے تو اور بات ہے, دنیا میں ہوتی رہتے ہیں ایسے پاگل, لیکن اکثریت تو بچھنے والی ہے, اخلاص والی ہے, اپنے غیر ملکی جو پاکستان کے لحاظ سے غیر ملکی ہو اس بھائی کو جب احمدیت میں دیکھتے ہیں تو ان کے دل کشادہ ہوتے ہیں, ان کی آنکھیں راہوں میں بچھتی ہیں, بہت ہی پیار اور محبت سے ان کو دیکھتے ہیں اور ان سے سلوک کرتے ہیں. اس لیے یہ الزام درست نہیں ہے.
غیروں نے آپ کو ٹھوکریں ماری غیروں نے تکلیف دی اپنوں سے بدلے اتاریں گے اس کے یہ تو کوئی ظلم یہ تو ظلم ہے یہی پاکستانی ہیں جو باقی دنیا میں بھی تو خدمت کر رہے ہیں وہاں کیوں نہیں کوئی ایسی حرکتیں کرتے اس لیے اگر کہیں کچھ ٹیڑھے دماغ کے ہوں تو ان کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے بہت بڑا گناہ ہے اگر وہ اپنے نسبتاً کم کالے رنگ کی وجہ سے ان کے نسبتاً زیادہ کالے رنگ پر کوئی تکبر کریں کالوں میں تو آپ بھی ہیں چاہے کیسے ہی گورے پیدا ہو جائیں آپ کا شمار کالوں میں ہی رہے گا بس کالے اور گورے کی بحث سے تو یہ مسائل حل نہیں ہوں گے سب کو گورا بننا ہے یعنی نورانی لحاظ سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور اپنانا ہے وہ ایسا نور ہے جو ہر کالے کو گورا کر دیتا ہے ہر گولے کا حسن چمک اٹھتا ہے بس یہی وہ نور ہے جس نے دنیا کو ایک ہاتھ پر اکٹھا کرنا ہے آپ کے کاموں میں یعنی امریکہ کو میں مخاطب ہوں خصوصیت سے آپ کے کاموں میں ہرگز برکت نہیں پڑ سکتی جب تک آپ میں سے کچھ احساس کمتری کے شکار رہیں اور اس کے نتیجے میں اگر کھلم کھلا نہیں تو اندرونی تفریق باقی رہے میں نے مثالیں دی ہیں کئی دفعہ کہ دیکھو افریقہ میں بھی تو وہی نسل ہے جس کی تم اولاد ہو افریقن احمدیوں میں تو میں نے کہیں احساس کمتری نہیں دیکھا کہیں کوئی غلط رد عمل نہیں دیکھا بلکہ تعجب ہوتا ہے بعض دفعہ افریقہ میں ایک افریقن کو امام مقرر کیا جاتا ہے ایک افریقن کو عہدہ دیا جاتا ہے اور وہ آ کر پیغام دیتے ہیں سمجھاتے ہیں کہ ہمیں تو پاکستانی سے زیادہ فائدہ پہنچے گا ہم سمجھتے ہیں کہ جیسی ان کی تربیت ہے جیسا وہ نیک اثر ہم پر ڈالتے ہیں ہمارے اپنے بھائی ابھی اس مقام کو پہنچے نہیں ہیں اور بڑی بے تکلفی سے وہ بات کہتے ہیں ان کے چہروں پر مجھے کہیں سیاہی دکھائی نہیں دی کبھی دکھائی نہیں دی وہ تو نور سے دمکتے ہوئے چہرے لگتے ہیں اور حقیقت یہ ہے کہ احمدیت کی تربیت پا کر آنکھوں میں سیاہ سفید کی تفریق ہی مٹ جاتی ہے کبھی مجھے یاد نہیں کہ کوئی احمدی ملا ہو اور میں نے اس کا رنگ دیکھا ہو کون سا رنگ ہے اس کی روح دکھائی دیتی ہے اور وہ سب روحیں پیاری دکھتی ہیں بس اگر کہیں کسی پاکستانی احمدی میں کوئی ایسا نقص رہ گیا ہے جس کا بد اثر پڑ رہا ہے تو اس کو میرا مشورہ ہے کہ وہ استغفار سے کام لے اس کی وجہ سے اگر ایک یا دو یا دس کو ٹھوکر لگے تو مسیح کا یہ قول میں اسے بتاتا ہوں جنہوں نے فرمایا کہ اگر کسی شخص سے کسی کو ٹھوکر لگے تو اس سے بہتر تھا کہ وہ ٹھوکر لگانے والا پیدا نہ ہوتا لیکن وہ جن کو بات بات پر ٹھوکر لگے ان کو سنبھالنا بڑا مشکل ہوتا ہے یہ ٹھوکر لگنے کا مزاج بڑا خطرناک ہے اور احساس کمتری سے یہ ٹھوکر لگنے کا مزاج پیدا ہوتا ہے جن کو احساس کمتری نہ ہو ان کو ٹھوکر لگا ہی نہیں کرتی اس لیے امریکہ کے لوگ سن رہے ہوں یا دوسرے لوگ ہر جگہ کو یہ پیغام واحد ہے خدا کے لیے کبھی احساس کمتری میں کا شکار نہ ہوں آپ اللہ کی جماعت ہیں اور اللہ کی جماعت کو احساس کمتری زیب نہیں دیتا ایسے لوگوں کو جب دنیا تکبر کی وجہ سے نیچا دیکھتی ہے تو اللہ کی نظر میں وہ اور اونچے ہو جاتے ہیں قرآن کریم فرماتا ہے کہ کوئی ایسی جگہ نہیں ایسا قدم نہیں تمہیں اٹھاتے ایسے رستوں پر نہیں چلتے جہاں دنیا تمہیں غضب اور ذلت کی نظر سے دیکھ رہی ہو اور خدا کے نزدیک تمہارا مرتبہ نہ بڑھ رہا ہو اللہ کو تم اور پیارے ہو جاتے ہو تو جس جماعت کو خدا تعالیٰ کی طرف سے یہ یقین دہانی ہے یہ ضمانت ہے کہ تمہیں دنیا میں کوئی ذلیل نہیں کر سکتا جب ذلیل کرنے کی کوشش کرے گا میری نظر میں تمہارا مرتبہ اور بلندتر ہوتا چلا جائے گا اس جماعت کے پاس احساس کمتری پھٹکنا بھی نہیں چاہیے اور جو پھر بھی ایسی باتیں کرے وہ ظالم ہے اور ان ظالموں سے آپ کو متنبع رہنا چاہیے بس آپس میں سچی محبت پیدا کریں ہم سب بھائی بھائی ہیں ہمارے رنگ و نسل کی تفریق ہمارے اندر نہ کوئی خوبی پیدا کرتی ہے نہ ہمیں ذلیل کر سکتی ہے تقویٰ ہی ہے جو ہماری عزت کا باعث ممکن ہو سکتا ہے اور تقویٰ کی عزت بندوں کے حوالے سے نہیں ہوا کرتی بلکہ اللہ سے کے حوالے سے ہوتی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اکرمکم
تم میں سے معزز ان اللہ اتقاکم, اللہ کے نزدیک وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے. یہ نہیں فرمایا کہ تم میں سے جو معزز ہے اس کی عزت کیا کرو اور جو متقی ہے اس کی عزت کیا کرو. قرآن کریم میں یہ آیت کہیں نہیں ملتی, کیونکہ تقویٰ کی عزت از خود قائم ہوتی ہے اور اللہ کے حوالے سے قائم ہوتی ہے, اور اس فیصلے کا اختیار کہ کون متقی ہے کون نہیں ہے اللہ ہی کو ہے. اور جب اللہ کسی کو متقی سمجھے تو جس طرح میں نے بات کا آغاز کیا تھا, پھر فرشتوں کو خود حکم دیتا ہے, وہ ہوائیں چلاتے ہیں, وہ زمین پر اترتے ہیں اور لوگوں کے دلوں میں ایسے شخصوں کی محبت بھر دیتے ہیں, بس انہیں کسی محبت کی طلب نہیں ہوتی, نہ وہ اپنا ہاتھ محبت مانگنے کے لیے آگے بڑھاتے ہیں, خدا کی طرف سے وہ محبتیں ان کو عطا ہوتی ہیں, کیونکہ تقویٰ کا تعلق اللہ سے ہے. اور ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سب سے معزز اللہ کے نزدیک وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے. جماعت احمدیہ ناروے کو بھی میرا یہی پیغام ہے, آج کل یورپ میں بھی ریسزم سر اٹھا رہا ہے, اور ریسزم کا بھی دراصل احساس کمتری سے تعلق ہے. دنیا میں کوئی چیز احساس برتری نہیں ہے. احساس برتری اگر ہو, یعنی معلوم ہو کہ میں حقیقتاً بہتر ہوں, تو وہ نرمی پیدا کرتا ہے دل میں, انکسار پیدا کرتا ہے. تکبر احساس کمتری کا بچہ ہے. اگر تکبر حقیقت میں زیب دیتا تو اللہ تعالیٰ تکبر کو ایسا ناپسند نہ فرماتا. بس ریسزم کی میں جو لوگ ملوث ہوتے ہیں, دراصل وہ احساس کمتری کے نتیجے میں ملوث ہوتے ہیں. اب یورپ میں خصوصاً جرمنی میں جو ناٹسی تحریک چلی ہے, جس میں یہودیوں کو نفرت کا نشانہ بنایا گیا, آپ یہودیوں کو جو چاہیں کہیں, لیکن جرمن قوم نے یہودیوں کو دیکھا کہ دیکھتے دیکھتے وہ ان کی اقتصادیات پر قابض ہو گئیں, ان کے اندر بعض ایسی صلاحیتیں تھیں جن کا وہ مقابلہ نہیں کر سکتے تھے. بس اس سے جو تکلیف پہنچی ہے, اس سے جو ان کے دلوں میں اذیت, جو احساس اذیت پیدا ہوا ہے, اس کی بنیاد اپنے آپ کو کم تر سمجھنے میں تھی. اگر وہ اپنے آپ کو برابر سمجھتے تو مقابلہ کرتے, اور جب اکثریت میں تھے تو اقلیت کے ساتھ قانون کے اندر رہتے ہوئے مقابلہ کیوں ممکن نہیں ہے. بس یہ احساس تھا کہ ہم یہ نہیں کر سکتے جو یہ کر رہے ہیں, اور کوئی وجہ ایسی ہے کہ یہ ہم پر غالب آ رہے ہیں, اس کا رد عمل پیدا ہوا ہے. جو حوصلے والے لوگ ہوتے ہیں, جن کے دل بڑے ہوں, وہ کبھی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ حسد نہیں کیا کرتے. اگر کوئی اپنے سے آگے نکل گیا ہے تو یہ دیکھیں گے کہ کس طرح آگے نکلا, کیوں نکلا. ہاں اگر اس نے کوئی غلط طریق اختیار کیا ہے تو غلط کی طریق کی حد تک اس سے مقابلہ یہ احساس کمتری نہیں ہے. غلط طریق کی کو مٹانے کے لیے ایک کوشش کرنا, یہ احساس کمتری نہیں. لیکن ایسے شخص کا ویسے ہی دشمن ہو جانا, اور یہ سمجھتے ہوئے کہ ہم سے آگے نکل گیا ہے, اس سے حسد کے جذبات میں جلتے رہنا, یہ ساری باتیں ریسزم کی بنیاد ہیں, اور اس سے بھی ہمیں نجات کی دعا مانگنی چاہیے. بس جماعت احمدیہ کے رخ دونوں طرف کے لوگوں کی طرف کھلے ہیں. جماعت احمدیہ کی آنکھیں ایک طرف ان کو بھی دیکھ رہی ہیں جو اپنی غلطی سے احمدیوں کے متعلق سمجھتے ہیں کہ اپنے آپ کو گویا معزز بنا بیٹھے ہیں, ہم پر تکبر کر رہے ہیں, اور ایک رخ ان لوگوں کی طرف ہے جو اپنی بے وقوفی کی وجہ سے ہمیں نیچا دیکھ رہے ہیں اور تکبر کی راہ ہمارے متعلق اختیار کیے ہوں گے. تو مشرق میں جائیں یا مغرب میں جائیں, جتنی بھی کج ادائیں ہیں انہیں ہم نے ٹھیک کرنا ہے, اور کج ادائی کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنی اداؤں کو درست کرنا ضروری ہے. بس میں یہ پیغام نہیں دیتا کہ ان کے خلاف ایک مہم چلائیں, موومنٹ بنائیں, جس طرح آج کل مادی قوموں کا کام ہے, اور بڑی بے وقوفی ہے جو وہ یہ کرتے ہیں. ہمیں تو قرآن کریم نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے ہتھیار تھمائے ہیں ہمارے ہاتھوں میں, اور خود درست ہونے کی تعلیم دی ہے. یہ دو باتیں اگر جماعت اپنا لے, آپس کی محبت کے ساتھ
اپنے اخلاق کو درست کرے اور جن قوموں سے تعلق ہے ان قوموں کے حوالے سے ان کی بیماریاں دور کرنے کے لیے ان شعبوں میں جہاں وہ بیمار ہیں اپنے آپ کو بہت ہی صحت مند بنائیں. اگر احساس کمتری کا مقابلہ ہے تو آپ بچھیں ان کے سامنے, جس طرح بھی ہو احساس کمتری کہ بت کو توڑیں. اگر کوئی بڑا بنتا ہے تو اس کے سامنے سر اٹھانے سے بات نہیں بنے گی. یہ عجیب بات ہے کہ وہاں بھی علاج بچھنا ہی ہے, لیکن ذلت کے ساتھ بچھنا نہیں, وقار کے ساتھ, عزت اور احترام ان معنوں میں کہ آپ اس سے ڈرے نہیں ہیں, بے خوف ہیں. اور بے خوفی کی علامت یہ ہے کہ آپ نصیحت سے باز نہیں آتے, اپنی اصلاح کرتے ہیں اور پھر قطع نظر اس کے کہ کوئی آپ کو کیا سمجھتا ہے, بری باتوں سے روکتے ہیں اور نیک کاموں کو حکم دیتے ہیں. یہ وہ ذریعہ اصلاح ہے جو جماعت احمدیہ کے ہاتھ میں ہے, اور یہ ذریعہ اصلاح ناکام نہیں ہوا کرتا. یہ قرآن کریم کا نسخہ ہے جو ہمیشہ سے خدا کی طرف سے قوموں کو عطا ہوا اور قوموں پر آزمایا گیا, اور قرآن نے بھی اس پر بہت زور دیا, اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بہت زور دے دے کر سمجھایا کہ یہ نسخہ استعمال کرو, یہ کبھی ناکام نہیں ہوگا. اب میں حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعض نصائح آپ کے سامنے رکھتا ہوں جن کا اسی باہمی محبت کے مضمون سے تعلق ہے. بخاری کتاب الایمان میں باب المسلم من سلم المسلمون, من سلم المسلمون, یعنی وہ مسلمان وہ ہے جس سے مسلمان امن میں ہوں. حضرت عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. اور پھر بعد میں فرمایا, والمہاجر ہو من ہجر ما نہ اللہ عنہ, اور مہاجر وہ ہے جو ان باتوں سے ہجرت کر جائے جن کو اللہ نے منع فرمایا ہے. یہ چند لفظوں کی نصیحت ہے مگر بہت ہی گہری ہے, اور قوموں کی زندگی کے بننے سنورنے کا اس کے ساتھ تعلق ہے. پہلی بات تو مسلمان کی تعریف ہے, اس سے بہتر تعریف جہاں تک دنیا کا تعلق ہے ہو نہیں سکتی. ایک وہ تعریف ہے جو جس کا تعلق خدا سے ہے, یعنی خدا کے حضور اپنے آپ کو بچھا دینا اور اس کی مرضی کے تابع ہو جانا. اس حدیث میں دونوں باتوں کا ذکر ہے. چند لفظوں میں اگر آپ غور کر کے دیکھیں تو مسلمان کی ایسی جامع معنی تعریف فرما دی گئی ہے جس کا اطلاق جس پر ہو اس کو کوئی دائرہ اسلام سے خارج کر ہی نہیں سکتا. جہاں تک دنیا کے دیکھنے کا تعلق ہے, اگر کسی انسان سے کسی دوسرے کو کوئی شر نہ پہنچے اور اس کی عزت محفوظ ہو, اس کا مال محفوظ ہو, اس کا ہر وہ چیز اس کی جس کی وہ قدر کرتا ہے, جس سے وہ تعلق رکھتا ہے, دولت ہو یا بچے ہوں یا اور پیارے یا مذہبی لحاظ سے معزز لوگ, کسی پہلو سے بھی اگر اس کے عزیزوں پر کسی کی طرف سے کوئی حملہ نہ ہو بلکہ وہ اپنے آپ کو ان کے ہاتھوں میں محفوظ سمجھے, تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے. پھر مسلمان وہ ہے جس سے کسی کو کوئی شر نہیں پہنچ سکتا. پہنچتا اور بات ہے, پہنچ سکنا اور بات ہے, یہاں دونوں مضمون داخل ہیں. نہ پہنچتا ہے نہ پہنچ سکتا ہے, یہ مسلمان کے مزاج کے خلاف ہے کہ وہ کسی کی عزت پر حملہ کرے, ناجائز کسی کے مال کو ہتھیانے کی کوشش کرے, کسی کے وقار کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے, غرضی کے ہر شر کے پہلو سے ایک مسلمان سے دوسرا انسان محفوظ ہے. اب ایسا شخص اگر کوئی ہو تو وہ اسے غیر مسلم کیسے کہہ سکتا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جہاں تک اللہ تعالیٰ کا تعلق ہے وہ خدا تو نہیں ہے, اللہ کا فیصلہ اللہ نے کرنا ہے. جہاں تک بندوں کا تعلق ہے ان کو صرف اتنا اختیار ہے کہ کسی انسان کے روزمرہ کے طرز عمل کے اوپر ایک فتویٰ دیں, اور جو دیکھتے ہیں اس کے مطابق فتویٰ دیں.
اگر احمدیوں سے کوئی بنی احمدیوں کے متعلق بنی نوع انسان میں یہ شعرا ہو یہ شریر لوگ نہیں ہیں, ان کے ہاتھوں میں ہماری عزت محفوظ, ہماری دولت محفوظ, ہر وہ چیز جو ہمیں پیاری ہے وہ ان کے نزدیک بھی اس حد تک قابل احترام ہے کہ اس کو نقصان پہنچانے کا نہیں سوچ سکتے, تو ایسے شخص کے متعلق کوئی غیر مسلم اسے کیسے کہہ سکتا ہے؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کھول کر مضمون بیان کر دیا کہ اس کو تم غیر مسلم کہنے کا حق ہی نہیں رکھتے. بس جہاں تک اللہ کا تعلق ہے, بظاہر بات بدلی ہے لیکن بات وہی ہے. ہجرت کی تعریف فرمائی ہے, فرمایا مہاجر وہ ہے جو ان باتوں کو چھوڑ دے جن کو اللہ نے منع فرمایا اور ان باتوں کی طرف حرکت کرنا شروع کرے, سفر اختیار کرے جو اللہ کو پسند ہے. تو اللہ کے نزدیک تو یہ مسلمان ہے. جہاں تک بندوں کا تعلق ہے, وہ بندے دیکھ رہے ہیں اور بات کھلی ہوئی ہے, اس میں کسی کے عالم الغیب ہونے کی نہ ضرورت نہ سوال. جو بے شر بے زر آدمی ہے اس کو تم غیر مسلم کہنے کا حق نہیں رکھتے. جہاں تک اللہ کی ذات کا تعلق ہے, اللہ جانتا ہے میں نے کیا حکم دیا ہے, مجھے کیا باتیں پسند کیا ناپسند. اگر وہ اپنے کسی بندے کو دیکھے کہ مسلسل ان کا سفر خدا کی ناپسند باتوں کی طرف سے ان باتوں کی طرف ہے جو خدا کو پسند ہیں, تو آسمان سے ہر لمحہ اس کے لیے مسلم ہی کا فتویٰ جاری ہوگا. بس اس پہلو سے آپ کو مسلم بننا ہے اور مسلم بننا ہوگا, کیونکہ دنیا کے امن کا مسلم سے تعلق ہے. دنیا کا امن آج حقیقت میں اس اسلام سے وابستہ ہے جس کی تعریف آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں فرمائی. اس میں نمازوں, عبادتوں, زکوٰۃ کا کوئی ذکر نہیں کیا. اس میں دو عملی حالتوں اور اندرونی کیفیتوں کا ذکر ہے, اور حقیقت میں اندرونی کیفیات کی طرف نمایاں اشارہ ہے, اس کے نتیجے میں بعض عملی حالتیں پیدا ہوتی ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ, کہ تو اپنی نظریں خدا نے جو جوڑا جوڑا نعمتیں لوگوں کو عطا فرمائی ہیں ان کی طرف یوں ہی نہ بیکار نہ دوڑایا کر, اب حرص اور لالچ کے ساتھ اپنی نظروں کو لمبا نہ کیا کر ان چیزوں کی طرف, یہ بے وقری کی بات ہے, خدا پسند نہیں کرتا. تو جس کے اندر سے یہ حرص مٹ جائے کہ کسی کی اچھی چیز دیکھے تو اسے کھینچ کے اپنا بنانے کی کوشش کرے, اس معاملے میں وہ بے شر ہو جاتا ہے. اور اگر یہ اندرونی جذبہ نہ ہو اور یہ اندرونی اصلاح نہ ہو چکی ہو, جس کا قرآن کریم کی اس آیت سے تعلق ہے جس کی تلاوت کی ہے, تو ایسا شخص کبھی بے شر نہیں ہو سکتا. بس اندرونی طور پر پہلے رجحانات کی اصلاح ضروری ہے, اور رجحانات کی اصلاح میں بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, بہت دقتیں پیش آتی ہیں, اور بسا اوقات انسان خود اپنے اندر کے معاملات کو نہیں دیکھ رہا ہوتا اور غیر کے معاملات کو سمجھنے کے دعوے کرتا ہے. اس کو یہ نہیں پتہ کہ میرے اندر جو انا تھی اس نے مجھے کس کس چکر میں ڈال رکھا ہے, میرے اندر کے بت ہیں جو مجھے کیا کیا دھوکے دے رہے ہیں ان سے بے خبر رہتا ہے, اور غیر بیچارے نے خواہ کوئی بات نہ بھی سوچی ہو اس کی نیت پر حملہ کرنے میں بہت تیزی دکھاتا ہے. بس یہ جہالت کی باتیں ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پہلو سے آپ کو مسلمان بننے کی ہدایت فرمائی ہے اس پر آپ غور کریں, تو جب تک اندرونی طور پر آپ اپنے نگران نہ بن جائیں, اپنی سوچوں پر پہرے نہ بٹھا دیں, جب تک اپنی ہر خواہش اور تمنا پر ایک تقویٰ کا نگہبان مقرر نہ کر دیں, اس وقت تک غیر آپ کے شر سے محفوظ نہ ہے نہ ہو سکتا ہے. اور جہاں تک دنیا کا تعلق ہے, وہ بے تکلفی کے ساتھ پورے اطمینان کے ساتھ آپ کے مسلمان ہونے کا فتویٰ نہیں دے سکتی. بس غانا میں اگر نیک نامی ہوئی ہے تو اس حدیث کے اس پہلے حصے سے اس کا تعلق ہے. وہاں ایک لمبے عرصے سے لوگوں نے دیکھا کہ جماعت احمدیہ
کی طرف سے کبھی کسی کو کوئی برائی نہیں پہنچتی, نہ یہ ڈاکے ڈالنے والے لوگ, نہ یہ رشوت خور, نہ یہ دوسرے کے مال غصب کرنے والے, نہ چور و چکے, نہ قتل کرنے والے, نہ غریبوں یتیموں پر ظلم کرنے والے. یہ شہرت ایک لمبے عرصے میں وہاں پرورش پائی ہے, اور اس کا بعض لوگوں سے بعض دوسروں کے مقابل پر بہت زیادہ گہرا تعلق ہے. لیکن اتفاقاً کہیں کہیں کچھ بد بھی پیدا ہو جاتے ہیں, تو اس لیے میں نے جماعت غانا کو نصیحت کی تھی کہ نظر رکھیں اور زیادہ سے زیادہ احمدیوں کو یہ نیکی کمانے میں لگا دیں, جھونک دیں, وہ سارے مل کر ایسے کام کریں کہ تمام غانا کا جو نیک تاثر ہے وہ مزید تقویت پائے اور ان کو یقین ہوتا چلا جائے کہ ہم نے جلد بازی میں کوئی رائے قائم نہیں کی تھی, یہ جماعت ہی مسلمانوں کی جماعت ہے. یعنی مسلم کی اس تاریخ کتابیں ہیں جو میں نے ابھی پڑھ کر سنائی, اور جیسا کہ میں نے بیان کیا اس کا نیت سے تعلق ہے. ہر روز کی دنیا میں ہر روز اور ہر رات آپ کی تمنائیں اور آپ کی خواہشات آپ کے دماغوں میں اس طرح جگالی کرتی ہیں جس طرح ایک بھینس یا گائے چارہ کھانے کے بعد جگالی کیا کرتی ہے. ہر انسان صبح کے وقت بھی جگالی کرتے ہوئے اٹھتا ہے اور رات کو بھی جگالی کرتے ہوئے سوتا ہے, اور وہی اس کی جگالی ہے جو رات کو اس کی خوابیں بھی بن جاتی ہے, یا اس کے اس نفس کے حصے میں ڈوب کر آئندہ اس کے کردار کی تشکیل کرتی ہے. جو نفس کا حصہ اس کی نظر سے اوجھل ہے, یعنی دماغ کا وہ حصہ جس میں بہت کچھ سوچا جا رہا ہے, بہت کچھ سکیمیں بنائی جا رہی ہیں, منصوبے بنائے جا رہے ہیں, چھان بین ہو رہی ہے, مختلف خیالات, مختلف تجارت کے آپس کے تعلقات کو دوبارہ مربوط کیا جا رہا ہے یا توڑا جا رہا ہے, ہر لمحہ یہ دماغ جو آپ کی نظر سے اوجھل ہے یہ کام کر رہا ہے, کئی قسم کی نئی شکلوں میں آپ کے خیالات کو نئی ترتیب دیتا ہے, آپ کے تجارب کا مطالعہ کرتا ہے. غزے کے بہت ہی غیر معمولی طور پر جس کو کہتے ہیں وار فوٹنگ, یوں لگتا ہے کہ وار فوٹنگ پر دماغ میں منصوبے بنائے جا رہے ہیں اور نئی ترتیبیں قائم کی جا رہی ہیں, اور اس کے لیے کتنا ہنگامہ ہوگا, کتنے لمبے سفر اختیار کرنے پڑتے ہیں خیالات کو. اس کے متعلق آپ کو میں مثال کے طور پر بتاتا ہوں کہ سائنسدانوں نے جہاں دماغ کے تجزیے کا مطالعہ کیا ہے کہ جب آپ ایک چیز کو دیکھتے ہیں تو اس کو پہچاننے کے وقت یا اس کے متعلق تأثر قائم کرنے کے وقت آپ کے اندر کتنی برقی روئیں دوڑی ہیں, کہاں کہاں پہنچی ہیں, کہاں کہاں سے واپس آئی ہیں, کن کن جگہ کی اس کو انہوں نے تلاش کی ہے, تو آپ سن کر حیران ہو جائیں گے کہ اس ایک نظر کے تجزیے میں بعض دفعہ برقی روحوں کو لاکھوں میل کا فیصلہ طے کرنا پڑتا ہے, اور چھوٹے سے دماغ میں اس کثرت سے وہ آتی جاتی ہیں ایک کونے سے دوسرے کونے میں, دوسرے سے تیسرے کونے میں, جسم کی جو اعضاء نسیں مختلف حصوں میں بعض کیفیتیں رکھتی ہیں ان کو بھی اکٹھا کرتی ہیں, ماضی کی ساری چھان بین کرتی ہیں, آپ کی اندرونی کیفیات کا مطالعہ کرتی ہیں, آپ کے تعلقات کا مطالعہ کرتی ہیں, ان تعلقات کے مطالعہ کے دوران ایسے شخص کا کوئی تصور موجود ہے کہ نہیں, وہ اچھا ہے کہ برا ہے, یہ ساری باتیں آن واحد میں ہو جاتی ہیں, اور لاکھوں میل کا سفر ان برقی روحوں کو اختیار کرنا پڑتا ہے. تو رات بھر کے ہنگاموں میں آپ اندازہ کریں کہ کتنی بڑی مصروفیتیں, کتنے بڑے بڑے سفر طے ہوتے ہوں گے, اور اس کو جو ڈیٹا فیڈ کیا ہے وہ آپ کے کانشیس مائنڈ نے کیا ہے, ان نیتوں نے کیا ہے جن کی جگالی کرتے کرتے آپ سوئے تھے. ان میں اگر بد تمنائیں تھیں جن کو حاصل کرنے میں آپ ناکام رہے, یا کسی پکڑ سے بچنے کے لیے آپ نے جھوٹ کے منصوبے باندھے تھے, یا آپ نے کسی کو لالچ کی تھی اور آپ کو وہ چیز ہاتھ نہیں آئی, اس کو اخذ کرنے کے لیے آپ نے کچھ
ترکیبیں سوچی ہیں, تو وہ تو چند ہیں. اس گہرے دماغ میں ڈوب کر جو آپ کی نظر سے غائب ہے, یہ بہت بڑے بڑے منصوبے بن جاتے ہیں اور وہ پھر پختہ شکل میں آ کر بعض دفعہ خوابوں میں آپ کو دکھائی دیتے ہیں, جن کی بعض دفعہ تعبیریں بھی آپ نہیں سمجھتے, لیکن بسا اوقات آپ کی شخصیت کی ایک چھاپ آپ کی روح پر قائم کر دیتے ہیں اور اس طرح آپ کی ایک روح وجود میں آتی ہے. وہ منصوبے اگر شر کا پہلو رکھتے ہیں تو جو روح اس سے وجود میں آتی ہے وہ لوگوں کے لیے خیر کا موجب نہیں ہو سکتی, اور اپنے لیے بھی وہ مرنے کے بعد شر کا ہی موجب ہوگی. بس خدا تعالیٰ نے جو آپ کو زندگی دی ہے, جو قوا عطا فرمائے ہیں, ان کو تخفیف کی نظر سے نہ دیکھیں. اتنا بڑا احسان ہے کہ اس کے تصور میں ڈوب کر اگر ساری زندگی بسر کریں تو اپنے دماغ کی ساخت اور اس کی کارگزاریوں کے احسانات پر بھی غور کرنا شروع کریں تو آپ کی زندگی کیا, آپ کی نسلوں کی زندگیاں ختم ہو جائیں گی. آپ نہ پورا غور کر سکتے ہیں نہ پورا شکر کا حق ادا کر سکتے ہیں. بس آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے سامنے معرفتوں کے خزانے لٹا دیے ہیں, ایک ایک دو دو کلمے میں ایسی ایسی عظیم باتیں فرما دی ہیں کہ اگر آپ ان پر غور کر کے ڈوب کر دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کی ساری زندگی اس ایک کلمے پر عمل کرنے سے سنور سکتی ہے. فرمایا دیکھو تم بے شر ہو جاؤ, یہاں تک کہ غیر گواہی دینے لگے, غیر کو معلوم ہو جائے کہ میری امت سے کسی کو کوئی نقصان نہیں ہے, میرے ماننے والوں سے وہ ہر لحاظ سے ہر پہلو سے امن میں ہے, تو فرمایا تم مسلمان ہو. پھر فرمایا کہ اللہ کی نظر میں مسلمان ہونا ضروری ہے. ایک یہ پہلو تو خود ظاہر کر دیتا ہے کہ جس شخص کے متعلق یہ تاثر ہو کہ اس سے کوئی شر نہیں پہنچ سکتا وہ مسلمان ہی ہوگا, اللہ کی نظر میں بھی مسلمان ہونا چاہیے. مگر اس میں ایک چھوٹا سا سخم ہے, وہ یہ کہ بسا اوقات انسان دھوکہ دے کر لوگوں کو یہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ بے شر ہے, اور اس پہلو سے انسان سب سے زیادہ خطرناک جانور ہے. اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف یہ علامت بیان کر کے فرض ادا نہیں فرما دیا, آن حضور سے بڑھ کر انسانی نفسیات کا عالم خدا کے بعد اور کوئی نہیں تھا, نہ ہو سکتا ہے. آپ ہر جگہ جہاں ایک علامت بیان فرماتے ہیں ان خطرات کو زیر پیش نظر رکھتے ہوئے جو اس کے غلط استعمال سے غلط نتیجے پیدا کر سکتے ہیں, کوئی نہ کوئی ایسا آپ سیفٹی ویل بھی مقرر فرما دیتے ہیں جس کے ہوتے ہوئے اس کا غلط نتیجہ نہیں نکالا جا سکتا. بس ایک آدمی کہہ سکتا تھا بظاہر کہ یہی تعریف کافی ہے, جس شخص کا دل شرارت سے پاک ہو چکا ہو وہی ہے جس کی نیت, جس کے اعمال بھی شرارت سے پاک ہوتے ہیں, آپ نے خود یہ بھی ہمیں سمجھا دیا ہے, تو پھر یہ خدا کے نزدیک بھی مسلمانی تو کہلانا چاہیے, الگ تعریف کی کیا ضرورت ہے. وجہ یہ ہے کہ جہاں تک بنی نوع انسان کے دیکھنے کا تعلق ہے, بسا اوقات ان کو یہی پیغام ملتا ہے کہ یہ شخص بڑا محفوظ ہے, اور یہ پیغام نہ اس کے لیے امن کا موجب ہے نہ اس شخص کے لیے جس کے متعلق یہ سوچ سوچی جاتی ہے. جانوروں سے انسان کا ایک نمایاں فرق اس بات میں یہ ہے کہ جانوروں میں بھی کیموفلاج پایا جاتا ہے, یہ درست ہے, اور ہر سطح پر جانوروں کی حیرت انگیز کیموفلاج کے انتظام ملتے ہیں جو قدرت نے ان کو ودیت فرمائے ہیں. یعنی اوپر سے کچھ اور دکھائی دے رہے ہیں, اندر سے کچھ اور, لیکن یہ سب دفاعی ہیں, حملے میں دھوکہ نہیں ہے, حملے میں کیموفلاج نہیں ہے. اگر جالا مکڑی نے تنا ہے تو وہ تانا ہوا جالا دکھائی دیتا ہے, آگے کوئی اندھا بن جائے اس میں جا پھنسے تو اس کی مرضی ہے, مگر دھوکہ کوئی نہیں اس میں. شیر حملہ کرتا ہے, داؤ پیچ لڑائی کے استعمال ہوتے ہیں, مگر شیر شیر ہی دکھائی دیتا ہے, گیدڑ دکھائی نہیں دے رہا ہوتا. یہ میری مراد ہے کہ کیموفلاج اگر ہے تو خاص مقامات پر برمحل کیموفلاج ہے, اس میں دھوکہ بازی اور بال ارادہ کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے کیموفلاج آپ کو قدرت میں دکھائی نہیں دیتا. تمام زندگی کی قسموں پر غور کر کے دیکھ لیں, وہاں دفاعی کیموفلاج ہے, لیکن
انسان ایک ایسا جانور ہے جس نے کیموفلاج کو حملے کے لیے اتنی کثرت سے استعمال کیا ہے کہ بڑے بڑے شریر بہت پاک باز لبادوں میں دکھائی دیں گے آپ کو اور وہ لوگوں کے مال ہتھیانے کے لیے مال کے معاملات میں ایسی ایسی نیک شہرت کی باتیں کرتے ہیں کہ عام طور پر لوگ بیچارے دھوکہ کھا جاتے ہیں اور جہاں کسی شخص کے متعلق مجھے اطلاع ملتی ہے کہ فلاں شخص جو ہے بہت ہی اچھا آدمی ہے لوگ 10 روپے منافع دے رہے ہیں وہ 10 پر 50 دے رہا ہے اور بڑی نیک شہرت کا مالک ہے اس نے بڑے لوگوں کو فائدے پہنچائے ہیں وہیں میں سمجھ جاتا ہوں کہ یہ شخص اگر اس پہ اعتبار کرے گا تو مارا جائے گا کیونکہ یہ نیک شہرت عام دستور سے ہٹ کر ہے اور بنائی گئی ہے بنی نہیں ہے خود بخود لوگوں کی باتوں سے سن کر اس نے یہ اندازے نہیں کیے بلکہ جس شخص کی اس کے مال پر بدنیت ہے اس کے سامنے خود اس نے اپنے ثبوت پیش کیے ہیں اور اپنے نقشے کھینچے ہیں تو اس لیے ہر وہ شخص جو دنیا کو بے شر دکھائی دیتا ہے بسا اوقات یہ اس شخص کی شرارت ہے اس کا فساد ہے کہ وہ اپنے آپ کو بے شر بنا کر دنیا کو دکھا رہا ہوتا ہے اس لیے ضروری تھا کہ اس تعریف کے اوپر کوئی ایسی تعریف کا پہرا بٹھا دیا جائے جس میں غلطی کا کوئی امکان نہ رہے تو آپ نے فرمایا کہ بے شر ہونا تبھی درست ہے اگر تم شر والی باتوں سے ہجرت کر کے ان باتوں کی طرف حرکت شروع کر دو جو بے شر ہیں جب تک تم بے شر نہیں ہوتے دنیا کیسے بے شر ہو سکتے تمہارے شر سے محفوظ ہو سکتی بس یہ مضمون ہے جسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ مسلمان تو وہی ہے جس کے شر سے بچ جائیں اس کی زبان کے شر سے بھی اس کے ہاتھ کے شر سے بھی والمہاجر من ہجر لکھو ایک جگہ غالباً ہاجرہ بھی ہے من ہجر ما نہ اللہ عنہ اور مہاجر وہ ہے جو اس چیز سے ہجرت کر جائے جسے اللہ ناپسند فرماتا ہے اور منع کرتا ہے دوسری حدیث جو میں آج آپ کے سامنے رکھنی چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم جس دور میں داخل ہوئے ہیں ہمیں بہت محنت درکار ہے بہت اصلاحی کام کرنے ہیں اور جیسا کہ میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے رکھی ہے اس مضمون کو آپ لے کر اگر جماعت کی اصلاح کے لیے اٹھ کھڑے ہوں تو اس کے لیے بھی بہت دقتوں کا سامنا ہے ہر قدم پر وہ شخص جس کو آپ نصیحت کریں گے اس کی انا آپ کی نصیحت کی راہ میں کھڑی ہو جائے گی وہ دھوکہ جس میں اس نے خود اپنے نفس کو پال رکھا ہے وہ آپ کے مقابل پر کھڑا ہوگا اور اس نصیحت کا کیا فائدہ جو دل پر اثر انداز نہ ہو سکے بس اس سلسلے میں اور پھر اپنے اصلاح کے سلسلے میں بڑی دقتیں ہیں بعض لوگ مجھے لکھتے ہیں کہ آپ جو مضمون بیان کر رہے ہیں تو اچھے لیکن ہمیں تو مصیبت پڑ گئی ہے ہمیں تو اپنا وجود دکھائی دینے لگ گیا ہے اتنا بڑا کام اتنا مشکل کام ہم سے ہو نہیں سکتا تو ان کے لیے پیغام یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں مشکل راہوں کی طرف بلایا ہے وہاں ان کو آسان کرنے کے طریقے بھی سمجھائے ہیں آپ فرماتے ہیں یسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا کہ لوگوں کو آسانی کی طرف بلاؤ آسان باتیں بیان کر کے سمجھا کر پیار سے ان رستوں کی طرف بلاؤ ان کے لیے مشکل نہ ڈال دیا کرو یہ ایک انداز نصیحت ہے جس سے قوموں کی اصلاح ہوتی ہے اور اس انداز نصیحت کو نظر انداز کر دیا جائے تو نصیحت فائدے کی بجائے نقصان پہنچا دیتی ہے آپ کے بچپن کی بھی کچھ یادیں ہوں گی میرے بچپن کی بھی کچھ یادیں ہیں مجھے یاد ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ جب نصیحت کیا کرتے تھے ہمیں تو کبھی اس سے ہم بد کے نہیں کبھی ان سے دوری نہیں ہوئی بلکہ ان کی محبت ہمیشہ پہلے سے زیادہ بڑھی اور اس
نسل کا جن کا صحابہ سے تعلق تھا صحابہ نہیں بھی تھے ان کا بھی یہی طریق تھا. ایک مجھے یاد ہے حضرت نام ان کا یاد نہیں دلہ بھائی میاں عبدالرحیم احمد کے والد وہ نماز کے لیے ہم جب سندھ جاتے تھے ان کے یہاں ٹھہرا کرتے تھے تو ہمیں نماز کے لیے اس طرح جگاتے تھے کہ دور دور سے پہلے چکر کاٹنا شروع کرتے تھے ہماری چرپائیوں کا باہر کھلی ہوا میں سویا کرتے تھے گرمیوں کے دنوں میں خصوصیت سے اندر تو سوال ہی نہیں تھا گرمی میں سونے کا لیکن کھلی ہوا کی وجہ سے مچھر کم کاٹتا ہے سندھ میں اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے کہ باہر ہی سویا آدمی. تو وہ پہلے کوئی حضرت مسیح علیہ السلام کا کوئی شعر پڑھتے ہوئے کبھی درود پڑھتے ہوئے دور دور سے گھومنے لگتے تھے کہ آہستہ آہستہ اس کے کانوں میں آواز جائے اور آہستہ آہستہ نیند سے بیدار ہو ایک دم نہ تکلیف پہنچے. پھر وہ دائرہ تنگ ہونے لگ جاتا تھا پھر قریب آ کر مخاطب کر کے پیار سے وہ باتیں دہرایا کرتے تھے اور اس طرح وہ کہتے کہتے چلے جاتے تھے. اور واقعتاً اس عرصے میں نیند ہی اچاٹ ہو چکی ہوتی تھی اس لیے کوشش کر کے مصیبت سمجھتے ہوئے نہیں آنکھ کھولا کرتے تھے بلکہ آنکھ کھل جاتی تھی خود بخود اور ان کی آوازوں کا ان کی باتوں کا بڑا لطف آتا تھا. اور اس کے مقابل پر بعض لوگ جو اسکولوں میں اور مدرسوں میں اسی زمانے میں بھی بعض ایسے لوگ تھے جو ایسے آرام داز کی تربیت یافتہ نہیں تھے وہ بچوں کو آ کے شور مچا کر بعض دفعہ سخت کلامی کے ساتھ اٹھانے کی کوشش کرتے تھے یہاں تک کہ وہ سارے ہڑبڑا کر اٹھتے اور کہتے ہاں جی اٹھ گئے اٹھ جائیں آپ جائیں اور جاتے پھر سو جاتے تھے. تو کہنے کہنے کے انداز ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسی بات کہو جو نرمی کا پہلو رکھتی ہو دوسرا گھبرا ہی نہ جائے اس کو اس طرح بتاؤ کہ اس کو سمجھ آئے اور آہستہ آہستہ اپنے اندر وہ پاک تبدیلیاں پیدا کرے اور اس کو مصیبت نہ پڑ جائے. تو مصیبت ڈالنا مقصود ہرگز نہیں ہے. لا تؤثروا کہ میں بھی تابع ہوں اور آپ بھی تابع ہیں آپ بھی جب نصیحت فرمائیں سمجھا کر پیار سے سمجھائیں یہاں تک کہ نصیحت سے پیار ہو جائے اور اس رنگ میں نہ کہیں ایسے رنگ میں کوئی بات نہ کہیں جس سے اس کے نفس میں ایک رد عمل پیدا ہو اور نصیحت کے نتیجے میں اچھی بات کے قریب آنے کی بجائے اس سے اور بھی دور ہٹ جائے. تو اچھی نصیحت وہ ہے جو اچھے کاموں کی طرف بھی رغبت پیدا کرتی ہے اور نصیحت کرنے والے کے لیے بھی دل میں محبت پیدا ہوتی ہے. اس کا سب سے بڑا ثبوت حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کن لوگوں کو نصیحت کی سوچیں ذرا بدیوں کے کس مقام تک جا پہنچے تھے اس مرتبے تک بدیوں میں آگے بڑھ گئے تھے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر فساد ہی فساد ہو گیا تھا اور غالب آ گیا تھا فساد آگ کے کنارے پر کھڑے تھے. ان کو کھینچ کر لائے ہیں اس طرح کھینچ کے لائے ہیں کہ نیکیوں کے بھی عاشق ہوئے اور نیک بات کہنے والے کے بھی عاشق ہوئے اور جیسی محمد رسول اللہ سے محبت کی گئی ہے آپ کی زندگی میں دنیا کے کسی نبی سے کبھی ایسی محبت نہیں کی گئی اگر ہے کوئی تو لا کے دکھائیں. بس یہ مضمون ہے یسروا ولا تؤثروا بات کہو تو پیار کے ساتھ کہو پیارے انداز سے سمجھا کے کہو آسان دکھا کر ان کو رفتہ رفتہ بلاؤ اور ان پر سختی نہ کرنا اگر سختی کرو گے تو نقصان اٹھاؤ گے اور ان کے لیے بھی نقصان کا موجب بنو گے. وَبَشِّرُوا وَلَا تُنَفِّرُوا اب یہ ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام یہ نہیں فرمایا وَبَشِّرُوا وَلَا تُنذِرُوا کیونکہ ہر رسول بشیرن و نذیرہ تو ہوتا ہی ہے یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ آپ یہ فرماتے کہ تبشیر تو کرو انذار نہ کرنا اس لیے ایک اور لفظ استعمال فرمایا ہے بشرو ولا تنفرو بشارتیں دو نفرتیں پیدا نہ کرنا جس کا مطلب یہ ہے کہ انذار نفرت پیدا کرنے کے لیے نہیں کیا جاتا انذار برعکس نتیجہ پیدا کرتا ہے. اگر انذار حکمت کے ساتھ کیا جائے تو جو شخص
وہ انتظار کرتا ہے اس کے لیے بھی دل میں محبت پیدا ہوتی ہے. مثلا ایک شخص آپ کو بتاتا ہے کہ آگے ڈاکو ہیں, آپ یہ رستہ اختیار نہ کریں, نقصان پہنچے گا, تو یہ انتظار ہے. اور ایک شخص کہتا ہے خبردار جو اس رستے پہ نہیں چلنا, منع ہے اس رستے پہ جانا, یہ بھی ایک انتظار ہے. مگر یہ دوسرا انتظار تو نفرو کی تابع ہے, یہ سننے والے کے دل میں نفرت پیدا کرتا ہے. اور جو پہلا انتظار ہے وہ بشارت کے تابع ہے, اور نبی بشیر اور نذیر ہوتا ہے, بشیر اور منفر نہیں ہوا کرتا, وہ نفرتیں پیدا نہیں کیا کرتا. یا متنفر کہیں گے, متنفر نہیں, اگر تنفر کے باب سے بات کی جائے تو متنفر نہیں ہوتا, یعنی نفرتیں پیدا کرنے والا نہیں ہوتا. تو انذار سے منع نہیں فرمایا, لیکن تفشیر کہہ کر دراصل انذار کو بھی تفشیر کے تابع ہی کر دیا ہے. خوشخبریاں دو, کیونکہ جب تمہارا انذار بھی خوشخبری کا رنگ رکھے گا تو ایک ایسا شخص جس کو یہ پتہ لگے گا کہ واقعتاً اس راہ میں چور اور اچکے تھے اور آپ نے اس کو بچا لیا, تو یہ انذار ہے, لیکن اس کے نتیجے میں اس کے دل میں آپ کی محبت پیدا ہوگی, نفرت پیدا نہیں ہوگی. اور ایسا ہم روزمرہ کی زندگی میں دیکھتے ہیں, کسی کو آپ نیک مشورہ دے دیں اور وہ نیک مشورہ کسی چیز سے بچنے کا مشورہ ہوتا ہے, اور جب وہ بچ جاتا ہے اور جانتا ہے کہ اس مشورے کی وجہ سے اس کی زندگی بچی یا اس کی ایک قیمتی چیز بچ گئی, تو وہ بعد میں آ کر آپ کی شکریہ ادا کرتا ہے. تو فرمایا بشرو, بشرو کا ایک پہلو ہے خوش بھی کرو لوگوں کو, ان کے چہرے پہ کشادگی پیدا ہو جائے, ان کے اندر بشارت کے نتیجے میں جو جذبات میں ایک خاص پاک تبدیلی پیدا ہوتی ہے, ویسی تبدیلیاں ان کے اندر پیدا ہونے شروع ہوں, ان کو وہ دکھائی دینے لگیں. بس آسانی کے ساتھ نصیحت کرو, آسان باتوں کی نصیحت کرو, خوشخبریاں پھیلاؤ, خوشخبریوں کے نتیجے میں لوگوں کو کھینچو, اور کوئی ایسا کام نہ کرو جس کے نتیجے میں نفرتیں بڑھتی ہوں. یہ وہ طریق ہے جس کے ذریعے قوموں کی تقدیریں بدل جاتی ہیں. یہ دو نصیحتیں جو آپ کو کی گئی ہیں, حیرت انگیز ان میں گہرائی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ وہ جماعتیں جو الہی جماعتیں ہوں ان کی ترقی کا راز اس میں مضمر ہے. ان کی پاک تبدیلیاں پیدا کرنے کی صلاحیت کا راز اس میں مضمر ہے. اگر یہ طریقہ آپ اختیار کریں گے تو معاشرے سے بدیاں بھی دور ہوں گی, اور اس کے نتیجے میں خوشخبری پیدا ہوگی, لوگ خوش ہوں گے. اگر اس طریق کو چھوڑیں گے تو جتنی نصیحت کریں گے اتنی نفرتیں بڑھیں گی, پارٹی بازیاں ہوں گی, ایک دوسرے کے لوگ خلاف ہوں گے, کچھ لوگوں کے لوگ نام رکھنے شروع کر دیں گے, یہ بڑا پاک باز آیا ہے, یہ ہمیں ایسی باتیں کہتا ہے, ہمیں ان باتوں سے روکتا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کا دم بھر کے آپ ہر خطرے سے محفوظ کر دیے گئے. سب سے بڑا مسلم جو دنیا میں کبھی پیدا ہوا وہ محمد رسول اللہ تھے. آپ کی طرف سے کبھی کسی کو کوئی شر نہ پہنچ سکتا تھا نہ پہنچا, بلکہ سلام ہی سلام پہنچا ہے. آپ نے مشکل رستوں کو بھی آسان بنا کر دکھا دیا. آپ نے ہر اس رنگ میں تبشیر فرمائی, اور انذار بھی کیا تو ایسے رنگ میں کہ اس کے نتیجے میں خوشخبریاں پھیلیں اور آپ کی محبت دلوں میں بڑھی. اللہ کرے کہ جماعت احمدیہ بھی یہ رنگ سیکھ لے. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک وسلم انک حمید مجید. مجھے یاد دلایا گیا ہے کہ لجنہ اماء اللہ جماعت کبابیر کا بھی ایک اجتماع ہو رہا ہے, اور اسی طرح خود ان کا غالباً پانچواں اجتماع ہے لجنہ اماء اللہ کبابیر. یہ ساری عرب خواتین پر مشتمل لجنہ ہے, صرف ایک ان میں ہندوستان سے گئی ہوئی کشمیر کی خاتون بھی ہیں, مگر وہ بھی اب بالکل عربوں کی طرح بن چکی ہیں. اور ایک خدام الحمدیہ فرینکفورٹ ریجن کے اجتماع کا اجتماع بھی ہو رہا ہے. انہوں نے بھی تحریک کی تھی کہ ہمارا ذکر خیر جمعے پر ہو, ببرکت موقع پر,
ہمیں بھی اس کی برکت پہنچے تو آپ سب بھی ہمارے مخاطب ہیں اور آپ سب کو ہم سب کی طرف سے السلام علیکم اور یہ اجتماعات مبارک الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ